صرف جناب بنی عدو ہونے والے افراد آگے بڑھے اور خواتین کی طرف نہ پہنچیں تو وہ ان کے حوالے کر کے اور مرد حضرات بچھڑ جائیں برائے کرم. چونکہ ہمیں حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے شریف تابوت کا انتہائی تقدس اور احترام کرنا ہے, برائے کرم پھر گزارش کر رہے ہیں جو صورت حال ہے اس کو تھوڑا تبدیل کیجیے اور انتہائی ادب و احترام کے ساتھ شریف تابوت کو آگے بڑھائیں. Come on!